اسلام علیکم پیراڈائز سٹی سے، آج میں ہوں سید عدنان اور آج کے بلاک میں حکومت کی توجہ اور آپ سب کی توجہ پاکستان کے ایک ایسے ادارے کی جانب دلوانا چاہ رہا ہوں جو ڈوب رہا ہے۔ مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ وہ ادارہ ڈوب رہا ہے، باقی آپ لوگ اس پر اپنی رائے دے سکتے ہیں۔ پاکستان پوسٹ آفیسز، جی ہاں، پاکستان کا ایک کماؤ پتر جسے کہا جا سکتا ہے یہ ادارہ تھا۔ ایک دور میں ڈاکیا آیا کرتا تھا، ڈاک لایا کرتا تھا، منی آرڈر لایا کرتا تھا اور بڑے لوگ اس کا انتظار کیا کرتے تھے۔ ان کی خاصیت یہ تھی کہ یہ سرکاری تھے اور بڑی ایماندار سروس اس وقت کے حساب سے چل رہی ہوتی تھی کہ منی آرڈر ٹائم پہ مل رہا ہے آپ کو، جو ملازمین ہیں خاص طور پر ملٹری کے انہیں پینشن بر وقت مل رہی ہوتی تھی، اور یہ ادارہ اپنے پاؤں پہ تھا اور اس کے خاص طور پر دیہاتوں میں بڑے اچھے نیٹ ورک تھے کہ ان کے مختلف چھوٹے سب پوسٹ آفیسز تھے۔ ایک تو شہروں میں جو ان کی بلڈنگز ہیں وہ آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ شہر کے بالکل مرکز میں ہمیں نظر آیا کرتی ہیں، اور بڑی بڑی بلڈنگز ان کے پاس ہیں پاکستان پوسٹ آفیس والوں کے پاس۔ آپ مری جاتے ہیں تو مین جی پی او چوک بنتا ہے، اسی طرح آپ کسی بھی شہر میں جائیں گے تو جی پی او کی جو بلڈنگ ہوگی وہ بڑی اچھی اور بڑی بلڈنگ ہوگی جس کا رقبہ زیادہ ہوگا، اور پچھلے 10 سال پہلے ان پر بڑا خرچہ بھی ہوا اور وہ بلڈنگز کو بڑے فرنش کنڈیشن میں بنایا گیا۔ لیکن حالات کیا ہوئے کہ آج تک پاکستان پوسٹ آفیس کے بیشتر شعبے جو ہے یہ مینول ہی چل رہے ہیں، یہ کمپیوٹر پہ نہیں آ سکے اور انہیں نہیں لایا گیا، اس جانب توجہ نہیں دی گئی کہ اس محکمے کو آپ کس طرح چلانا چاہ رہے تھے، کیونکہ پرائیویٹ بہت سی کمپنیاں آ گئیں۔ لیکن اس محکمے کے زوال کے اسباب شروع ہونا شروع ہو گئے جب یہ مینول رہا، اسے کمپیوٹرائز نہیں کیا گیا۔ مینول ہونے کے نقصانات اس کے ساتھ کیا ہوئے کہ یہ جن لوگوں کے ساتھ کام کر رہا تھا، جو اس کا ریونیو جہاں سے آ رہا تھا، مثلا یہ اسلحہ لائسنس کی جو فیسز تھی، جو ٹکٹیں تھیں، وہ یہاں ملا کرتی تھی، یہ یہاں لگا کرتی تھیں پوسٹ آفیس میں، اب وہ کام نادرا کے پاس چلا گیا، یہ سسٹم ڈیجیٹل ہو گیا، جس کا نقصان پہلا یہ ہوا کہ یہ ٹکٹنگ کا سارا سلسلہ ان کے پاس چلا گیا اور یہ فیسیں وہاں جمع شروع ہو گئی۔ لائسنس کی جو فیسیں تھیں وہ ساری فیسیں اب وہیں جمع ہوتی ہے نادرا میں، پوسٹ آفیسز میں نہیں ہو رہی۔ ٹریفک کے جو ٹکٹس تھے یہ بھی بینکوں میں چلے گئے۔ سیونگ سرٹیفکیٹ ان کے بڑے مشہور ہوتے تھے، لوگ جی پی او پہ بڑا، پاکستان پوسٹ آفیس پہ بڑا یقین کرتے تھے اور سیونگ سرٹیفکیٹ ان کے ہی لیا کرتے تھے۔ لیکن اب ہوا یہ ہے کہ نیا کوئی بندہ شاید ان کے اب سیونگ سرٹیفکیٹ نہیں لے سکتا، کیونکہ وہ مینول سسٹم تھا، اب وہ سیونگ بینک میں چلے گئے ہیں اور ان کے پاس سے وہ سلسلہ ختم ہو گیا، یہ بھی ان کے ایک زوال کی وجہ ہے۔ اسی طرح پینشن، ملٹری کے ملازمین کی پینشنز بھی جو تھی وہ ان کے پاس چل رہی تھی، ملٹری ملازمین ان سے بڑی آسانی سے جا کے پینشن لے لیا کرتے تھے، لیکن اب شاید یہ ہونے جا رہا ہے کہ وہ بھی ڈیجیٹل جا رہے ہیں اور وہ بینک اکاؤنٹس میں انہیں پینشن جایا کرے گی، تو یہ بھی ایک نقصان ہوا۔ ٹوکن ٹیکس جو تھا، ایکسائز کے ٹوکن ٹیکس وغیرہ، یہ بھی یہاں جمع ہوا کرتے تھے، لیکن اب یہ جگہ جگہ جمع ہو رہے ہیں۔ اسی طرح ویسٹرن یونین، یہ ان کے پاس ہوا کرتی تھی، ابھی تک کچھ جگہوں پہ موجود بھی ہے، لیکن کیونکہ ان کی ڈیمانڈ بھی ہے کہ یہ ڈیجیٹل ہوں تو اس وجہ سے یہ نقصان ہو رہا ہے۔ اب اگر ہم یہ بات کریں کہ اس پوسٹ آفیس کے اچھے دن بھی آئے تھے، یہ اب میں بتا رہا ہوں کہ یہ وہ محکمے تھے یا وہ اس کے سورس آف انکم تھے جن سے یہ پیسہ ریونیو جنریٹ کیا کرتے تھے، لیکن اب یہ اس کرائسس میں جا رہے ہیں کہ یہ سب کام ان سے دوسرے محکموں میں جا رہے ہیں، جبکہ ان کے پاس بڑی بلڈنگز بھی ہیں، ان کے پاس سٹاف بھی موجود ہیں۔ اگر میں جھنگ ڈویژن کی بات کروں، جو کہ جی پی او لیول پر ایک ڈویژن ہوتی ہے، تو اس میں جھنگ ہے، ٹوب ہے، چنیوٹ، اس کے ڈاکخانے شامل ہیں۔ یہ 55 مین جگہوں پہ جو بلڈنگز ہیں وہاں یہ بیٹھے ہیں، اور بڑی اچھی بلڈنگز ہیں، لیکن اندر جو لوگ بیٹھے ہیں ان کے پاس اب کام نہیں ہے، وہ ملازمین جو ہیں وہ کیا کریں، سوائے کوئی غلطی سے اگر چلا گیا وہاں جا کے ڈاک دے دی تو انہوں نے اس پہ ٹکٹ لگائی، رجسٹری کی، بھیج دی۔ اسی حوالے سے میرے اگلے ولاگ کا انتظار کیجئے گا کہ پاکستان پوسٹ آفیس کی جو تباہی ہو رہی ہے اس کا ذمہ دار کون ہے، اور مزید اس پر بہت سے انکشافات کروں گا اپنے ولاگ میں۔